أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى عترته الأقدسين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان محمد تقی ذاکر، اور نور ہدایت پروگرام لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. آج ہمارا یہ تیسرا پروگرام ہے، قرآنی کوئز کا یہ پروگرام ہے، اور مختلف حافظان کرام ہمارے اس پروگرام میں شرکت کرتے ہیں. اس وقت بھی ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں مرکز حفظ القرآن سکردو کے حافظان کرام موجود ہیں، اور ہمارا یہ تیسرا پروگرام ہے. حافظان کرام سے آپ کو ملواتے چلیں. میرے دائیں جانب اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں ٹیم شہید عارف حسین الحسینی سے حافظ شکیل عباس، اور ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں ٹیم شہید عارف حسین الحسینی کے حافظ راحت علی، اور میرے بائیں جانب ٹیم شہید آغا ضیاء الدین رضوی سے سید قمر عباس کاظمی، اور ان کے ساتھ تشریف فرما ہیں حافظ میثم نقی. آپ سب کو پروگرام میں خوش آمدید عرض کرتے ہیں، اور آپ سب کا شکریہ کہ آپ لوگوں نے اس پروگرام میں وقت نکال کر آپ لوگ اس پروگرام میں تشریف لائے. تو جیسا کہ پروگرام کا شیڈیول آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ہم دونوں ٹیموں سے دو دو سوالات کرتے ہیں، اور آخر میں جو ٹیم فاتح ہوگی ان کے لیے ڈاکٹر غلام حسین عدیل صاحب کی کتاب کا سیٹ ہے، زبور آل محمد صحیفہ سجادیہ کا جو شرح ہے وہ دی جائے گی، اور سیکنڈ ٹیم کے لیے المرجان فی تفسیر القرآن علامہ ڈاکٹر غلام حسین عدیل کی یہ جو تفسیر کی کتاب ہے ان کو دی جائے گی ہدایت ٹی وی والوں کی طرف سے انعام کے طور پر. پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں. ریڈی ہیں آپ لوگ؟ آپ لوگ بھی ریڈی ہیں؟ جی جی. میرا پہلا سوال ہوگا ٹیم شہید عارف حسین الحسینی سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. انما النسیء زیادۃ فی الکفر. صفحہ نمبر 193، صفحے کے پہلے آیت، آیت نمبر 37، آخر آیت نمبر 40، سورۃ توبہ. جی، اور یہ صفحہ قرآن مجید کے دائیں جانب ہے. جی، بسم اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انما النسیء زیادۃ فی الکفر یضل به الذین کفروا یحلونه عاما ویحرمونه عاما لیواطئوا عدۃ ما حرم اللہ فیحلوا ما حرم اللہ زين لهم سوء اعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. ما شاء الله. يا ايها الذين امنوا ما لكم اذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم الى الارض ارضيتم بالحياه الدنيا من الاخره الا قليل. ارضيتم بالحياه الدنيا من الاخره من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا عليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. أحسنتم ما شاء الله. صفحة نمبر 193. جناب راحت علی، روزانہ کتنا حفظ کرتے ہیں؟ جی، میں روزانہ ایک صفحہ حفظ کرتے ہیں. ماشاءاللہ. اور کون سی کلاس میں پڑھتے ہیں آپ؟ 8 کلاس. کلاس 8 میں پڑھتے ہیں حافظ راحت علی. دعاؤں میں ان تمام حافظان کرام کو آپ لوگ یاد رکھیے گا. میں بڑھتا ہوں ٹیم میں شہید ضیاء الدین رضوی کے جانب، اور ان سے میرا پہلا سوال ہوگا. آپ لوگوں سے میرا پہلا سوال ہے،
جی سورہ مائدہ آیت نمبر 71. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صفحة نمبر 120 صفحة کے پہلے سورة مائدہ آئے نمبر 71 آخر آئے سورة مائدہ آئے نمبر 76 صفحة میں ٹوٹل آئے 6 صفحة بائی جانب بسم الله الرحمن الرحيم وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كان يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم احسنتم ما شاء الله حافظ میسم نقی احسنتم بیٹا کتنا حفظ کرتے ہو روزانہ ایک صفحہ ایک صفحہ حفظ کرتے ہیں اور آپ کون سی کلاس میں پڑھتے ہیں ایٹ کلاس میں ماشاءاللہ آپ ایٹ کلاس میں پڑھتے ہیں حافظ میسم نقی میں بڑھتا ہوں ٹیم شہید عارف حسین الحسینی کی جانب آپ سے میرا دوسرا سوال ہوگا جی بیٹا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم آپ سے میں پیج نمبر کے حساب سے سوال کرتا ہوں پیج نمبر 51 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پیج نمبر 51 صفحے کی پہلے سورہ آل عمران آیت نمبر 10 اور آخریت آیت نمبر 15 احسن صفحے میں کل ٹوٹل آیت 6 صفحہ قرآن مجید کے دائیں جانب جی بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب قد كان لكم آية والله شديد العقاب قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم راعي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا
الدنيا والله عنده حسن المآب قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. ما شاء الله. احسنتم حافظ شکیل، احسنتم. کس کو فالو کرتے ہیں قرآت میں، ترتیل میں؟ العفاسی. العفاسی کو یہ بتا سکتے ہیں آپ نے جو ابھی جو تلاوت کی، یہ مقام کون سا؟ حجاز. احسنتم، حجاز میں آپ نے تلاوت شروع کی تھی. اللہ آپ کو سلامت رکھیں، بہت بہترین آپ نے تلاوت کی. میں بڑھتا ہوں ٹیم شہید ضیاء الدین رضوی کی جانب. آپ سے میرا دوسرا اور پروگرام کا آخری سوال ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ مبارکہ نساء آیت نمبر 34. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صفحہ نمبر 84، صفحے کی پہلی آیت نمبر 34، صفحے کی آخری آیت نمبر 37، صفحے میں کل ٹوٹل آیت 4. کون سے سورہ؟ سورۃ النساء. احسن، بسم اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا جناح عليكم فيما تراضيتم إن واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. احسنتم، ما شاء الله. حافظ سید قمر کاظمی جواب دے رہے تھے. حافظان قرآن کریم کی سلامتی کے لیے دعاؤں میں آپ ان کو ضرور یاد رکھیے. ابتدا میں نے ایک آیت کی تلاوت کی تھی، یا ایها الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم، اے لوگو اللہ کی جانب سے، تمہارے پروردگار کی جانب سے تمہارے لیے موعظہ آ چکا ہے. موعظۃ من ربکم و شفاء لما فی الصدور، اور دلوں کی بیماریوں کے لیے شفا، و ہدا و رحمہ، اور ہدایت اور رحمت بن کر مؤمنین کے لیے یہ اللہ کی کتاب آئی ہے. تو کوئی ہے اس کتاب سے اپنے لیے ہدایت لینے والا؟ کوئی ہے اس کتاب سے اپنے لیے شفا لینے والا؟ کوئی ہے اس کتاب سے اپنے لیے موعظہ لینے والا اور اپنی زندگی کو بہتر بنانے والا؟ آج کا یہ پروگرام یہیں پر اختتام ہوتا ہے. انشاءاللہ
نیکسٹ پروگرام میں کچھ اور حافظان کرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. نیکسٹ پروگرام تک اپنے میزبان حافظ محمد تقی ذاکر کے لیے دیجیے اجازت. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.